الرجال قوامون على النساء. مرد حکمران ہے عورتوں پر. کیوں کہتے ہیں حاکم صاحب؟ بما فضل اللہ بعضهم على بعض، بوجہ اس کے کہ برتری دی ہے اللہ نے بعض کو بعض پر. مرد کے اعضاء میں برتری ہے. ایک عورت کے آئی مجھ سے کہنے لگی، مجھ میں کیا کمی ہے بتاؤ. میں نے کہا تیری داڑھی کہاں ہے؟ ہس پڑی، ہس ہس کر وعدہ ہو گئے تیری تیری تیری. ایسی زبردست عورت ہے لڑکے آئے ہیں، ارے تو من اتر ہے تاکہ گمیش تک آئے. یہ ماں کے تک ابھی ہوا ہے تو واہ. مرد حاکم ہے عورتوں پر. حاکم کا کام کیا ہے؟ حکومت کرنا. حکومت کون کرتا ہے؟ جس کے پاس فضیلت اور برتری ہو، فوج ہو، فورس ہو، صلاحیت ہو. بما فضل اللہ بعض و ملا بعض. حکومت کا دوسرا کام کیا ہے؟ خرچہ کرنا ہے. وہ بما انفقوا من اموالہم، جس کو اللہ نے فضیلت دی ہے، علم کی، استادی کی، شیخوحت کی، اور اس کے مزاج میں خرچ کرنا ہے، یاد رکھو اللہ اس کو حاکم کی طرح عزت بتا جائے. یہ ایک نقطہ تفسیر کا یاد رکھو. وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے جہاں آپ امام خطیب ہو آپ کا دسترخوان لگا ہو. لوگوں سے کھانے کی کوشش نہ کرو، کھلانے کی کوشش کرو. لوگوں سے مانگو نہیں، دعا یہ کرو یا اللہ ہمیں دے، ہم تیری مخلوق میں بڑھ. لوگ تیرے ہاتھ سے دلانا اپنے لیے سعادت سمجھے، آپ دے. الرجال الاسلام تفصیل کے لیے ہے، تحمید کے لیے ہے، تفصیل کا شاف میں ہے. الرجال اصحاب العمائم واللحا، جن کے سروں پر پگڑیاں ہیں اور چہرے پہ داڑیاں ہیں، وہ کامل مرد ہوتے ہیں. کامل مرد. اصل بات یہ ہے کہ مرد کی نشانی داڑھی ہے، عورت کی نشانی یہ ہے کہ اس کی داڑھی نہیں ہوتی. جو جوان ہوا، بوڑھا ہونے لگا اور ابھی تک اس کی داڑھی نہیں ہے، تو یہ ماں پر گیا ہے. اصل میں اس میں ماں کی رگ غالب ہے، اس لیے زمخشری اس کو مرد نہیں مان رہے، کہ یہ ماں نو ماں ہے، ماں نو ماں. اور جس پر باپ کا، باپ کی ذکورت غالب آ جاتی ہے، اس سے زیادہ کیا ہو، تو اس کا چہرہ داڑھی سے بھر جاتا ہے. کسی نہ کسی دن سر پر پگڑی آ جاتی ہے، بھلے جرمنی سے پڑھ کے کیوں نہ آیا. یہ ذکورت کا تقاضا ہے. ہر رجال کامل مرد وہ حکمران ہے عورتوں پر، اور ناقص مرد عورت ہے ان پر حکمران ہے. بما فضل اللہ بعضهم على بعض، ایک تو برتری دی اللہ نے بعض کو بعض پر، اشارہ ہے کہ مرد کی مردانگی، اس کی ساہ، وہ برتری کی ہے. بادشاہ سلامت کے کا بیٹا نہیں تھا، یہ بھی بہت کوشش کی، بیٹا نہیں ہوا. فیصلہ ہوا کہ اس بیٹی کو بیٹا بنا دیتے. کیسے؟ سفید کپڑے، سر پہ ٹوپی بہترین، اور میں آتا ہوں، میں جاتا ہوں، میں بولتا ہوں. اچانک دیکھا کہ ایک جگہ چوڑیاں پڑی ہوئی، چوڑیاں. اب لوگوں کو خیال نہیں ہے، اس نے فوراً لپک کے چوڑی اٹھائی، ہاتھ میں ڈالی، ایک ہی ہاتھ میں ڈالی. لوگوں نے بہت گھر، اور تو شہزادہ ہے، شہزادی بن رہا ہے. اصلیت کہا جاتی ہے عورت کی، اصلیت پستی ہے، اور مرد کی اصلیت وہ بلندی ہے. وہ پستی ہے، یہ بلندی ہے کہ خدا تعالیٰ نے پیدا کی ہے. یہی تو کہہ رہے ہیں بما فضل اللہ بعضهم على بعض. پھر اس کے مظاہر ہے، یہ اذان دے گا وہ نہیں دے گی، یہ امامت کرے گا وہ نہیں کر سکتی. آج کل عورت امامت کرنے لگی تراوی. علماء نے اجازت دے دی کہ قرآن بھول جائے، چلو فرض اور ذکر نہ پڑھائے، صرف تراوی میں امامت کرے، سب میں کھڑی ہو کر، سب میں کھڑی ہو کر. یہ نہیں کہ بعض جگہ ملک میں ایسی مسجدیں بن گئی کہ اس میں عورت امام، عورت خطیب، عورت مؤذن،
اور مردوں کے لیے علیحدہ جگہ بنائی کہ تم کسی لیے بات وہی وہی ہاں وہاں بھی وہ بھی مرد ہے کڑپا کڑپا سیڑھیوں پہ چڑھتے پیچھے بیٹھے عورت وہاں آ گئی مسلے پہ سفید رخ کر لو عورتیں کھڑی ہو گئی وہی الرجال قوامون علی النساء والنساء قوامات علی هؤلاء الرجال الخناساء اسفل من الناس وبما انفقوا من اموالهم اس لیے کہ مرد خرچ کریں گے اپنا مال یہ نہیں کہ عورت کمانے جائے گی یہ گھر بیٹھا ہوا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں جا رہی ہوں ہو سکتا ہے رات کو میں نہ سکوں دوستوں کے ساتھ جانا ہے اچھا کوئی بات نہیں دو دن اور صحیح اچھی طرح تسلی کرا کے آئے گی یہ لیٹا ہوا ہے یہ لیٹی ہوئی ہے اور وہ لیٹی ہوئی لیٹا ہوا ہے وہ جا رہا ہے لیٹا لیٹی بے شرم لے آیا ابھیمان سکو میں نموالیم مر خرچ کریں گے مال عورت کے ذمہ نہ کمانا ہے نہ خرچ کرنا ہے ہاں مرد مر جائے وہ بیوہ ہو جائے مرد ہلاک ہو جائے اس کا کوئی پرسہ کے حال نہ ہو فقہا نے زندگی بچانے کے لیے سورج نکلنے کے بعد نکلنے کی اور سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے واپس گھر لوٹنے کی شرط پر اجازت دی مجبوری مجبوری فس والے ہاں تو نیک عورتیں قانتات تابعدار حافظات للغیب حفاظت کرنے والی خاون کی عدم موجودگی میں بما حافظ اللہ جن چیزوں کی حفاظت کا حکم اللہ نے دیا ہے یہ نیک عورت ہے واللہ کی وہ عورتیں تخافونا کہ تم ڈرتے ہو نشوز ہونا کہ وہ نافرمانی کر لے گی بعض عورتیں بڑی اکھڑ جاتی ہے خاون کے ساتھ ابن عباس کہتے ہیں ان ابن عباس ہوا ان تک تخت بے حقوق زوجیا ولا تسی و امرو خاون کا نشوز خاتون کا نشوز یہ ہے کہ خاون کے حقوق کا خیال نہ رکھے اس کی بات نہ مانے عبداللہ ابن عباس کا روایت ہے تفسیر مدارک جلد 1 صفحہ 314 اور فقہا نے لکھا ہے کہ ناشیزہ کا نفقہ نہیں ناشیزہ کا نفقہ نہیں ناشیزہ کہتے اس عورت کو جو خاون کی نافرمان عورت جب روٹ کے بیٹھ جاتی ہے تو جب عورت والے نفقے کا دعویٰ کرتے ہیں تو فیصلہ سے پرہیز کرو گا کہ خاون نے بلایا تھا نہیں خاون مجرم ہے دے خرچہ خاون کہتے میں تو روز لینے آتا تھا جاتی نہیں ہے فقی کہے گا مفتی ناشزا ہے لا نفقہ لہا ناشزا کا کوئی نفقہ نہیں اس نے خاون کے حقوق کا خیال ہی نہیں رکھا وہ عورتیں کہ تم ڈرتے ہو ان کی نافرمانی سے فائزو ہننا ان کو نصیحت کرو دوست اور بزرگو نحمد و نصلی علی رسول کریم عورت کو پلنگ پر لٹاؤ دونوں ہاتھوں سے پکڑو تو رحمد و نصلی اما بعد فیضو ہننا بھائی ایسے درس میں بٹھاؤ جہاں دین بیان ہو رہا ہے احکام لطف لے آؤ کسی متین خطیب مضبوط عالم رسا امام ان کے بعد نصیحت میں بٹھانے کی کوشش کرو فیضو ہننا ان کو نصیحت کر لو تبلیغ جماعت میں لے جاؤ کوئی کفر تو نہیں ہے اہل حق جماعت ہے اہل حق جماعت خیر ہی سن کے آئے گی تقریر ہو گئی ہے تقریر سن کے آ گئی دیکھا تو پھر وہی حال متاثر نہیں ہوئی وہ جرو ہوں گے پھر مزا جائے بستر اس کا علیحدہ کر لو سونے کی ساتھ لیٹوں نے جب مرد عورت کے ساتھ نہ لیٹے اور عورت حلالی ہو ناکارا عورت نہ ہو تو وہ بہت صدمہ محسوس کرے گی اور جب وہ علیحدہ سوئی اور آپ علیحدہ سوئے تو سمجھ لو کہ وہ کہیں اور بھی سو سکتی ہے اب کیا وہ کرو گے وَضْرِبُوْهُنَّ ضَرَبَ يَضْرِبُوْ بِسْمِ اللَّهُ ہوا ہے لڑکی تناس کا خرے تو خرے نہ سر عمل کا ہاں کہ مولا دا سر عمل نبی رحمانا اور کہ لحکر در سر بھی تن تن ہائے لڑکی آنا والا رسنا ہوا ہے دا سر سکر جوڑے راکی لگتے نبی اصطر اخفائی مبورا وَضْرِبُوْهُنَّ
پٹائی لگا دو عورتوں کی اور جلوس نکالنے کی، زندہ باد سے مردہ باد، معاشر کا مردہ باد، معافی مانگے معافی مانگے، مائی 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 مائی، اسلام کو ادھر ادھر کرنے والا عورتوں کے سامنے بانچے خشک ہو چکے، بانچے خشک. وضربوهن، پٹائی لگا دو ان کی. عورتیں کہتی دیکھو دیکھو ہماری پٹائی کا حکم ہے، وہ آئے گا نہیں، تمہیں تو قتل کر رہے تھے زمانے جاہلیت میں، اسلام نے کہا کہ آج تھپڑ مارو سیدھی ہو جائے گی، اور حدیث میں ہے دون الحسب، لکڑی استعمال نہ کرو، ممکن ہے اس کے اعضاء ٹوٹ جائے، پھر آپ ہی کو تکلیف اور بے عزتی ہوگی. آپ کو نصیحت کی گئی، آپ کو ہر طرف سمجھایا گیا، اور آپ نے شرافت کی زبان نہیں سمجھی، وہ پھر شر نجات ہی للا یونجی کا احساس ہو. ہوماسی کہتا ہے جب واسطے نہ بنے تو پھر ضرب ضربوں سے ضرور کام بنتا ہے. بچہ یاد نہیں کرتا ہے استاد جی یاد نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، ادھر آ جاؤ، لاؤ بھائی چڑھی جاؤ، دس منٹ دس بھائی جی دس منٹ دس منٹ، پندرہ منٹ میں جب وہ مکمل سبق یاد ہو جاتا ہے، ادھر اور ادھر آنسو گرے رہتے ہیں لیکن سبق یاد کر لیتا ہے. حدیث شریف میں ہے وہ لوگ اچھے نہیں ہیں جو بیویوں کو مارتے ہیں، یعنی ناحق ظلم زیادتی. یہاں بھی واقعہ تفسیر کی کتابوں میں کہ ایک شخص نے بیوی کو تھپڑ مارا، اس کا باپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور زبردست تقریر کی کہ میں نے بڑی خوبصورت پیاری سی بیٹی اس کو دی ہے، یہ اس کو مارتا ہے، اس کے چہرے پر انگلیاں کھڑی. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خفا ہوئے اور قریب تک آپ حکم کرتے تھے کہ مارے اس کو بھی تھپڑ، کیوں مارا ہے؟ اتنے میں آیت نازل ہوئی، الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض بما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات، نیک عورتیں جو تابع دار ہیں، حافظات للغیب، وہ حفاظت کرتی ہے خاوند کے اندر موجودگی میں بھی، بما حفظ اللہ، جس عزت و ناموس کی حفاظت اللہ نے کی. یہ عورتیں ہیں، یہ عائشہ و خدیجہ، یہ فاطمہ و حفصہ، یہ ہے جس کے بارے میں نبی فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیر لأہلی، واللاتی وہ عورتیں تخافونا کہ تمہیں ڈر ہے، تشوزہن کہ وہ نافرمانی کرے گی، فیضوہن نصیحت کرو ان کو، وہجروہن اور چھوڑ دو علیحدہ کرو ان کے، فی المضاجع سونے کی جگہ، وضربوہن مارو ان کو، فإن أطعنکم پس اگر وہ تابعداری کرنے لگے، وإذا الحبیب أتى بذنب واحد وإذا الحبیب أتى بذنب واحد جاءت محاسنه بكل شفیع. عورت کی نیکیوں کو بھی دیکھو، احسانات اور قربانیوں کو دیکھو. پہلے تو نہ کہو بس اگر عورتیں تابے دار ہے تمہاری، فلا تبغوا علیہن سبیلا، بس مت ڈھونڈو ان کے خلاف راہ و رسم. رأیت الرجال یضربون نساءهم رأيت الرجال يضربون نساءهم فشلت يميني يوم أضرب زينبا، میرا ہاتھ ٹوٹے جب میں اپنی بیوی کو ماروں. وہ مارنے کی بیوی ہے، وہ تو پری ہے، وہ تو پھول اور گلاب ہے، وہ تو دنیا میں سکون کا سہارا ہے، عزت و حجاب کا باعث ہے، دلی آرام کا مجمع ہے. کیسے شاعر یاد کرتا ہے، رأيت الرجال يضربون نساءهم، میں نے دیکھا لوگ اپنی اپنی بیویوں کو مارتے ہیں، فشلت یمینی یوم اضرب زینبا، وہ میرا ہاتھ ٹوٹے جب میں اپنی پیاری زینب کو ماروں. سبحان اللہ، یہ ساتھ پڑھا کرو تب مزہ آئے گا. تمہارے استاد نے یہ سکھایا، یہ سکھایا، تمہارے استاد نے پورا دین سکھایا، تم دین چاہتے نہیں.
مارنا تو بنیاد آیت میں ہے, اس پر تو ایمان لانا پڑے. وَضْرِبُوهُنْ, شعرائے عرب نے کہا ہے وہ کیا کرتے تھے, دن میں جب بیوی سے جھگڑا ہو جاتا مار پی, رات کو راضی کر کے ضرور جبا کرتے. وہ کہتے کہ اس کا مادہ کم ہوگا اور یہاں سے زیادہ ہوگا تو شجاع پیدا ہوگا, شجاع بہادر پیدا ہوگا. فین اطوان کم, بس اگر عورتیں تمہارا کہاں مانتی ہے, فلا تب والے سبیلا, مڈو ڈوڑ کے خلاف راؤ رسم, ان اللہ تعالیٰ کبیرہ, بے شک اللہ تعالیٰ بھی بزرگ و برتر ہے. ذرا اس جملے کو سمجھو, ان اللہ تعالیٰ کبیرہ, آپ بڑے ہیں بیوی سے, آپ حاکم ہیں بیوی پر, آپ خاوند ہیں, خدا تعالیٰ سے بڑے ہو کیا, وہ بھی تم سے کتنا بڑا ہے, تمہاری کتنی غلطی ہے معاف کرتا ہے. ان اللہ تعالیٰ کبیرہ, تم جتنے بھی ہو بیوی کے مقابلے میں خداوند تعالیٰ بہت بڑا ہے مخلوقات سے. خدا را مسلم بزرگواری وہی لہو کہ جرم بین دنان پر قرار می درد.